بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ دوستو آج میں جس گاڑی کی معلومات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، سوزوکی کلٹس VXR، جو کہ بمپر ٹو بمپر جینون گاڑی ہے، 2010 کا یہ ماڈل ہے، ریڈ کلر میں یہ گاڑی موجود ہے، کسی قسم کا بھی کوئی کام نہیں کروایا گیا گاڑی کا، بالکل جینون کنڈیشن میں یہ گاڑی موجود ہے اور قیمت بھی بہت ہی مناسب ہی ڈیمانڈ کی گئی ہے مالک کی طرف سے۔ اگر آپ اس گاڑی میں انٹرسٹیڈ ہوں یا کوئی بھی صاف ستھری گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہی ہے، بہت پیاری گاڑی ہے، ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، تمام چیزیں ویڈیو میں آپ کو کلیئر کر دی جائیں گی۔ اس کے علاوہ دوستو اگر آپ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں، گھنٹی کے نشان کو پریس کر لیجیے گا تاکہ آنے والی ایسی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بھی آپ کو ملتے رہیں۔ تو دوستو بات کرتے ہیں سوزوکی کلٹس VXR کے بارے میں، جو کہ 2010 کا ماڈل ہے، 1,21,000 کلو میٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر لی ہے۔ گاڑی کی لک آپ دیکھ ہی سکتے ہیں کہ ریڈ کلر میں یہ گاڑی موجود ہے، مکمل طور پہ اسکریچ لیس باڈی ہے، کسی قسم کا کوئی ایکسیڈنٹ نہیں ہوا گاڑی کا، انجن بہت ہی پرفیکٹ کنڈیشن میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ بات کی جائے اس کی، میکینیکلی گاڑی بالکل فٹ ہے، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے گاڑی میں، سسپینشن بھی 100% اوکے ہے۔ مالک کا کہنا ہے کہ بمپر ٹو بمپر جینون کار ہے اور اپنے دوسرے مالک کے پاس ہے یہ گاڑی، مکمل طور پہ ایک فریش کار ہے اور لش کنڈیشن ہے گاڑی کی، ایک گھر میں استعمال کی گئی ہے یہ گاڑی اور بہت ہی صاف ستھری گاڑی ہے یہ۔ اے سی کے حوالے سے بات کی جائے تو اے سی بالکل چلڈ ہے اور ڈرائیو بہت سموتھ ہے۔ میوزک کے اگر آپ شوقین ہیں تو اس میں ساؤنڈ سسٹم بھی آپ کو موجود ملے گا، 2017 ماڈل کے جیسی یہ کار ہے۔ اور اگر اس میں آپ کوئی اپنے طرف سے کام کروانا چاہیں تو وہ علیحدہ بات ہے، لیکن اس میں کسی بھی قسم کے کام کروانے کی ضرورت نہیں ہے، ڈاکومنٹس بالکل کلیئر ہیں اور کسی قسم کا ڈاؤٹ نہیں ہے ڈاکومنٹس میں۔ اصل آباد میں یہ گاڑی موجود ہے اور لاہور کے نمبر سے رجسٹرڈ ہے، پیٹرول اور سی این جی دونوں پہ آپ یہ گاڑی یوز کر سکتے ہیں، الائے رم اس میں انسٹالڈ ہیں اور ٹائر بھی بالکل نئی حالت میں موجود ہیں، اوریجنل نمبر پلیٹس موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑی کی سیٹوں کی پوشش وغیرہ بالکل نئی کروائی گئی ہے اور گاڑی بہت ہی زبردست کنڈیشن میں موجود ہے، کافی احتیاط کے ساتھ استعمال کی گئی ہے۔ اس کی جو قیمت مالک نے ڈیمانڈ کی ہے 9,85,000 روپے ہے، تو آپ مالک سے بات بھی کر سکتے ہیں، ان کو اپنی آفر دے سکتے ہیں، ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، آپ کو جسٹ کرنا اتنا ہے کہ اس لنک پہ کلک کرنا ہے، آپ کے سامنے جو گاڑی کے آنر ہیں ان کا موبائل نمبر آ جائے گا، آپ اس موبائل نمبر پہ کال کر کے ان سے تمام تفصیلات بھی لے سکتے ہیں اور جو بھی آفر دینا چاہیں آپ دے سکتے ہیں۔ دوستو کسی بھی گاڑی کو خریدنے سے پہلے اس کے ڈاکومنٹس اچھی طرح ویریفائی کیا کریں، کوئی ایڈوانس پیمنٹ مت کیا کریں، ہمارا کسی بھی گاڑی کے مالک کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ نہیں ہوتا، کوشش کیا کریں اپنی تمام چیزیں چیک کرنے کے بعد ہی کوئی بھی معاہدہ کیا کریں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔